سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت بیمار پرسی کے لیے تشریف لائے اور میں ان دنوں مکے میں تھا۔ میں نے کہا، اللہ کے رسول، میں اپنے پورے مال کی وصیت کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ میں نے کہا، آدھے مال کی؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ میں نے کہا، ایک تہائی؟ آپ نے فرمایا ہاں، ایک تہائی دے دو، اور ایک تہائی بھی زیادہ ہے تمہارا اپنے وارثین کو مالدار چھوڑ کر جانا انہیں تنگ دست چھوڑ کر جانے سے بہتر ہے کہ وہ لوگوں کے آگے سامنے ہاتھ ملاتے پھرے اور لوگوں سے جو ان کے ہاتھ میں ہے مانگتے پھرے۔ سنن نسائی۔